بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته، ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزيز ناظرين، معزز ساتھیو، حضرت عیسیٰ ابن مریم قیامت کی ایک عظیم نشانی ہے. ان سے متعلق پچھلی مجلس میں چند باتیں آپ لوگوں کے سامنے آ چکی ہیں. آج ہم آپ کے سامنے اس حقیقت کو واضح کرنا چاہتے ہیں کہ چونکہ اس دنیا میں بہت سے لوگ ایسے سرفرے اور عقل و خیرت سے عاری لوگ کچھ ایسے پیدا ہوئے جنہوں نے اپنے آپ کو مسیح ہونے کا دعویٰ کیا، اور کچھ ایسے حقیقت سے ناواقف لوگوں نے ان کی بات کو قبول کر لیا. اگر وہ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان احادیث کے اوپر غور کرتے جن میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عیسیٰ ابن مریم، ان کے نزول کی کیفیت، نزول کا وقت، نزول کی جگہ بتلائی ہے، اور حضرت عیسیٰ ابن مریم کے خد و خال واضح کیے ہیں، تو وہ اس دھوکے میں نہ آتے. آج کی مجلس میں آپ کے سامنے اولاً حضرت عیسیٰ ابن مریم کے خد و خال کیا ہوں گے یہ واضح کرنا چاہتا ہوں، تاکہ آپ سچے مسیح اور جعلی مسیح کے اندر آپ فرق کر سکیں. چنانچہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کے خد و خال جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح ترین احادیث سے معلوم ہوتا ہے، وہ یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کا قدر درمیانی ہوگا، نہ ناٹے قد کے ہوں گے، نہ بڑے لمبے ہوں گے، ان کا رنگ قدر سانولا ہوگا، اور ان کے سانولے پن میں سرخی، تھوڑا سا گندمی، ان کا سانولا پن گندمی مائل ہوگا، جسم ان کا گٹھیلا ہوگا، سینہ چوڑا ہوگا، بال بالکل سیدھے ہوں گے، سر کے بال کانوں تک آئے ہوئے ہوں گے. ایسا معلوم ہوگا کہ بغیر کنگھی کیے ہوئے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے فطرتاً ایسا پیدا کیا ہے کہ اس میں کنگھی کی ہوئی ہے. ایسا محسوس ہوگا کہ وہ ابھی نہا کر کے حمام سے باہر نکل رہے ہیں. ایسا محسوس ہوگا کہ ان کے بالوں سے پانی ٹپک رہا ہے. وہ نہایت ہی خوبصورت ہوں گے. یہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کے خد و خال صحیح احادیث کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح کیا ہے. چنانچہ صحیح بخاری کے اندر حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی روایت ہے، وہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے خواب میں دکھلایا گیا کہ میں کعبہ کے پاس ہوں، مجھے خواب میں دکھلایا گیا کہ میں کعبہ کے پاس ہوں. ایک شخص ہے، سانولے قسم کا ہے، اور سانولوں میں جتنا خوبصورت ہو سکتا ہے وہ اتنا خوبصورت ہے. اس کے بال کندھے تک آئے ہوئے ہیں، اس کا سینہ چوڑا ہے. یکتر ماء، اس کے دونوں بالوں سے پانی ٹپک رہے ہیں. واضعن یدیہ علی منکبی رجلین، وہ دو آدمیوں کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کے بیت اللہ شریف کا طواف کر رہے ہیں. اپنے ساتھ موجود فرشتوں سے جب ہم نے پوچھا یہ کون ہیں،
تو بتایا گیا کہ یہ عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام ہیں. ایک دوسری حدیث جو بخاری اور مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, اس کے اندر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, الانبیاء اخوة لعلات, انبیاء سوتیلے بھائی ہیں, یعنی دونوں کی ماں تو الگ الگ ہیں اور باپ ایک ہے, یعنی ان کا دین ایک ہے اور ان کی شریعتیں جدا جدا ہیں, اور میں حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات کا زیادہ حقدار ہوں. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے درمیان اور ان کے درمیان کوئی نبی نہیں رہا ہے. وَإِنَّهُ نَازِلٌ, اور یقیناً وہ اس دنیا میں آنے والے ہیں. فَإِذَا رَأَيْتُمُوهُ فَعْرِفُوهُ, انہیں جب دیکھ لو تو پہچان لو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو شاید اللہ تبارک و تعالی نے غیب کے ذریعے یہ بتلا دیا تھا کہ کچھ ایسے سرفرے ہوں گے جو اپنے کو مسیح موعود ہونے کا دعویٰ کریں گے. اس لیے آپ نے کیا بیان فرمایا, جب تم لوگ دیکھ لو تو انہیں پہچان لو. یقین مانو, وہ رجلن مربوعن الی الحمرہ, وہ درمیانی قد کے آدمی ہیں, ان کا رنگ سفیدی اور سرخی مائل ہے. کأن رأسہ یقطر, گویا کہ ان کے سر سے پانی ٹپک رہا ہوگا, اگرچہ ان کے سر کے اندر نمی اور تری نہیں ہوگی, اور وہ دو زرد رنگ کا لباس پہن کر کے نازل ہوں گے. ایک اور حدیث جو صحیح بخاری میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے, وہ بیان کرتے ہیں کہ ہم نے حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا, حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دیکھا, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا. البتہ عیسیٰ فَأَحْمَرُ جَعْدٌ عَرِيضُ الصَّدْرِ, حضرت عیسیٰ علیہ السلام گندمی رنگ کے ہیں. جَعْدٌ, جَعْدٌ کے معنی ہوتا ہے درمیانی قد کے ہیں. عَرِيضُ الصَّدْرِ, اور ان کا سینہ چوڑا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عیسیٰ ابن مریم کی یہ خد و خال بیان کیے ہیں, بلکہ اس سے بھی آگے بڑھ کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک بیان کر دیا کہ میری امت میں ان کے مشابہ کون ہوگا. چنانچہ ایک بڑے مشہور صحابی حضرت عروہ ابن مسعود الثقفی ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انہیں بڑا اونچا مقام دیا ہے, وہ طائف کے رہنے والے تھے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں آ کر کے اسلام قبول کیے, اور جب اپنی قوم کو جا کر کے دین کی دعوت دی تو ان کی قوم نے انہیں شہید کر دیا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح مسلم شریف میں ان کے بارے میں ہے کہ میری امت میں حضرت عیسیٰ ابن مریم کے مشابہ عروہ ابن مسعود الثقفی ہیں. یہ تھا حضرت عیسیٰ ابن مریم کا خد و خال. اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم جب اس دنیا میں آئیں گے تو اس دنیا میں ان کا کام کیا ہوگا, ان کے کارنامے کیا ہوں گے, تاکہ اس کے ذریعے سے حقیقی مسیح اور جھوٹے مسیح کے درمیان فرق کر لیا جائے. چنانچہ احادیث کی روشنی میں جو پتہ چلتا ہے وہ یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کے کارنامے, پہلا کارنامہ تو یہ ہوگا کہ وہ دجال, دنیا کا جو سب سے بڑا فتنہ ہے, اس کو خاتمہ کریں گے اور دجال کو قتل کریں گے, جیسا کہ پچھلی مجلس میں یہ بات گزر چکی ہے. دوسرا ان کا کارنامہ جو بڑا اہم ہوگا وہ یہ ہے کہ دین اسلام کی تجدید. اللہ تبارک و تعالی ہر صدی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہر صدی کے ابتدا میں ایک ایسے شخص کو, مرد مجاہد کو, نیک مرد کو بھیجتا ہے جو دین اسلام کے مٹے نقوش کے اوپر دوبارہ تازہ کرتا ہے, اور جن احکام کے اوپر نسیان کی اور لوگوں کے بھول کی گرد پڑ جاتی ہے اسے صاف کرتا ہے, دین اسلام کے مٹے ہوئے نقوش کو تازہ کرتا ہے, اور وہ مجدد کہلاتا ہے. انہی مجددین میں سے مہدی کے بعد حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام ہوں گے اور دین اسلام کی تجدید کریں گے. یعنی وہ اس دنیا میں جب آئیں گے تو آئیں گے بحیثیت نبی ہی کے ہوں گے,
اپنی نبوت پر باقی رہیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی مدد وحی کے ذریعے کرے گا، لیکن اپنی شریعت جو شریعت عیسوی تھی اس کی طرف دعوت نہ دے کر کے شریعت محمدیہ کی طرف دعوت دیں گے اور اسے ہی لوگوں سے قبول کریں گے۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو اپنی متعدد احادیث کے اندر بیان کیا ہے، چنانچہ صحیح بخاری میں، صحیح مسلم شریف میں حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیف انتم اذا نزل ابن مریم فیکم وامامکم منکم، اور ایک روایت میں ہے فامکم منکم، کیف اس وقت تمہارا کیا حال ہوگا جب تمہارے درمیان عیسیٰ ابن مریم کا نزول ہوگا اور وہ تمہارے درمیان تمہاری امامت کریں گے۔ اس کی تفصیل کرتے ہوئے حضرت ولید ابن مسلم سے جب پوچھا گیا تو انہوں نے، حضرت عبد الرحمن ابن ابی ذئب نے بیان فرمایا کہ اس کا معنی یہ ہے کہ امامکم بکتاب ربکم وسنت نبیکم، تمہاری امامت کریں گے تمہارے رب کی کتاب کے مطابق اور تمہارے نبی کی سنت کے مطابق۔ ایک اور حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو صحیح مسلم شریف میں ہے کہ ینزل فیکم ابن مریم حکما مقسطا، ابن مریم تمہارے درمیان نازل ہوں گے، انصاف ور حاکم کی صورت میں نازل ہوں گے۔ ایک اور حدیث میں بیان فرمایا اماما مقسطا وحکما عدلا، ایسے امام ہوں گے جو انصاف کے ساتھ فیصلہ کریں گے، ایسا حاکم بن کر کے آئیں گے جو لوگوں کے درمیان عدل کو نافذ کریں گے۔ چنانچہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کے دین کی تجدید کا نتیجہ ہی ہوگا کہ ان کے زمانے میں اس دنیا سے جہاد کا خاتمہ ہو جائے گا۔ جہاد کا سلسلہ جب سے اس دنیا میں حق و باطل کی کشمکش ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاد کا سلسلہ رکھا ہے، تمام انبیاء اللہ تعالیٰ کے راستے میں جہاد کرتے رہے ہیں، انبیاء کے بعد صلحاء اللہ کے راستے میں جہاد کرتے رہے ہیں، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جہاد کیا اور آپ نے بیان فرمایا کہ جہاد برابر جاری رہے گا قیامت تک۔ لیکن جہاد جب قیامت کی وہ نشانی حضرت عیسیٰ ابن مریم کی صورت میں ظاہر ہو جائے گی تو جہاد کا خاتمہ ہو جائے گا، جزیہ قبول نہیں کیا جائے گا۔ کیوں؟ عیسیٰ ابن مریم کسی سے اب مذہب اسلام کے علاوہ کوئی دوسرا مذہب قبول نہیں کریں گی، کراس نشان جس کی بنیاد پر اسے مبارک سمجھتے ہوئے آج دنیا کے اندر نصارہ نے اپنے غلبے کی کوشش کی ہے اور کوشش کر رہے ہیں، حضرت عیسیٰ ابن مریم اس نشان کو توڑ پھینکیں گے اور اسے کوڑے کے اندر ڈال دیں گے۔ حضرت عیسیٰ ابن مریم اس دنیا سے تمام دین کو ختم کر دیں گے۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، ذرا غور کریں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لَيُوشَكَنَّ أَن يَنزِلَ فِيكُمْ ابن مریم، وہ وقت دور نہیں ہے کہ تمہارے درمیان عیسیٰ ابن مریم کا نزول ہو، وہ ایک حاکم انصاف ور بادشاہ کے شکل میں ظاہر ہوں گے، سولی لسان کو توڑ دیں گے، خنزیر کو قتل کر دیں گے، جزیے کا خاتمہ کر دیں گے، انہی کے زمانے میں لڑائی کا معاملہ بند ہو جائے گا، اسلام پر لوگوں سے قتال کریں گے اور ان کے زمانے میں دعویٰ ایک ہوگا، یعنی صرف تمام لوگ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا کلمہ پڑھنے والے ہوں گے۔ حضرت عیسیٰ ابن مریم کا تیسرا کارنامہ یہ ہوگا کہ سور اور بندر کو قتل کر دیں گے، سور اور بندر کو قتل کریں گے۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان طبرانی اوسط میں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا تقوم الساعہ، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ عیسیٰ ابن مریم اس دنیا میں آئیں ایک انصاف اور حاکم کی شکل میں، ایک حق کے مطابق فیصلہ کرنے والے قاضی کی صورت میں آئیں، صلیب کو توڑ دیں، خنزیر کو قتل کر دیں، بندر کو قتل کر دیں، جزیہ کا خاتمہ کر دیں
اور سجدہ ہر ایک کا ایک رہے گا، یعنی ساری دنیا کے لوگ صرف اللہ رب العالمین کو سجدہ کریں گے۔ خنزیر کے قتل کی وجہ تو یہ ہو سکتی ہے، یہ نہایت ہی بے غیرت اور منحوس اور ناپاک جانور ہے، اس کے باوجود آج یورپ کے وہ لوگ جو اپنے کو حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کے مذہب پر ہونے کے دعوے دار ہیں، اس کو بڑے شوق سے کھاتے ہیں، آج ہوٹلوں میں بڑے شوق سے پیش کیا جاتا ہے، لہذا عیسیٰ ابن مریم ان کو جھوٹا ثابت کرنے کے لیے خنزیر اس ناپاک جانور کو قتل کر دیں گے، اور بندر کو اس لیے قتل کریں گے کہ اس جانور کو بھی بہت سے لوگ اس کی عبادت کیا کرتے ہیں، حالانکہ وہ ایک جانور ہے، انسان اس سے افضل ہے، لیکن افضل ہونے کے باوجود انسان ایک جانور کی پوجا کرتا ہے، لہذا عیسیٰ ابن مریم ان کو اس کا خاتمہ کر دیں گے۔ حضرت عیسیٰ ابن مریم کا چوتھا کارنامہ یہ ہوگا کہ ان کے زمانے میں یاجوج اور ماجوج ہلاک ہوں گے، یعنی یاجوج اور ماجوج ایک ایسی قوم جس سے مقابلہ کی دنیا میں کسی بھی قوم کو طاقت نہیں ہے، اور وہ اس وقت اس دنیا میں موجود ہیں، یاجوج اور ماجوج کا بھی خاتمہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کریں گے، جس کی تفصیل اگلی مجلس یا اس کے بعد آئے گی۔ حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام سے متعلق ایک بات اور جاننے کی ہے کہ چونکہ حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام اس دنیا میں اسلام کے مطابق عمل کرنے کے لیے آئیں گے، لہذا بیت اللہ شریف کا حج بھی کریں گے، اور بہت ممکن ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کی زیارت بھی کریں اور آپ کے مسجد کی بھی زیارت کریں۔ چنانچہ حضرت عیسیٰ ابن مریم سے متعلق صحیح مسلم شریف میں حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، والذی نفسی بیدہ، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، حضرت عیسیٰ ابن مریم روحہ کے کشادہ جگہ، روحہ ایک جگہ ہے جو مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ کے راستے میں 75 کلومیٹر کی دوری پر واقع ہے، آج وہ جگہ تو نہیں پائی جاتی، البتہ اس کے قریب ایک چھوٹا سا شہر ہے جسے مسجد کہا جاتا ہے، یہی سے حضرت عیسیٰ ابن مریم حج اور عمرے، صرف حج کا، صرف عمرے کا یا حج اور عمرے کا، دونوں کا احرام باندھ کر کے حضرت عیسیٰ ابن مریم اس گھر کا حج کریں گے، اور بہت ممکن ہے کہ یہ حج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کی زیارت کے بعد ہو، کیوں؟ اس لیے کہ فج روحہ جہاں سے حضرت عیسیٰ ابن مریم کے احرام باندھنے کو کہا جا رہا ہے وہ مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ کے راستے ہی میں ہے، اور شاید اس حدیث کے اندر اسی طرف اشارہ کیا گیا ہے جس کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم اگر میری قبر کے پاس کھڑے ہو کر کے مجھے پکاریں یا محمد لاجیبن، تو میں ان کی بات کا جواب دوں گا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام بیت اللہ شریف کا حج بھی کریں گے، حضرت عیسیٰ ابن مریم اور ان کے ساتھ جو لوگ ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں بڑی فضیلت سے نوازا ہے، چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ میری امت کی دو جماعتیں ایسی ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہنم کے عذاب سے بچا لیا ہے، ایک وہ جماعت جو عیسیٰ ابن مریم کے ساتھ ہوگی، ایک اور حدیث جو صحیح مسلم شریف میں حضرت جابر ابن عبداللہ سے مروی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا تزال طائفة من امتی، میری امت کی ایک جماعت برابر حق کے اوپر قائم رہ کر کے دین کے لیے جہاد کرتی رہے گی، اسی جماعت میں عیسیٰ ابن مریم کا نزول ہوگا، اور عیسیٰ ابن مریم اسی جماعت کے ایک فرد کے پیچھے نماز پڑھے گی۔ تو حضرت عیسیٰ ابن مریم کے ساتھ جو لوگ ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں بڑی فضیلت سے نوازا ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں جہنم کے عذاب سے محفوظ رکھے گا۔ حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کی زمانے کی بہت سی خصوصیات احادیث کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے، ان کا بھی
ایک جائزہ ہمیں اور آپ کو لے لینا چاہیے. چنانچہ احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کے زمانے میں لوگ دینی طور پر بڑے مطمئن ہوں گے, معاشی طور پر لوگوں کو بڑی ہی کشادگی ہوگی, اجتماعی طور پر بڑا ہی امن و امان قائم ہوگا. چنانچہ ان کے زمانے میں عیش کی فراوانی ہوگی, کفر و شرک کا نشان مٹ چکا ہوگا, صرف توحید کی ہر طرف پکار سنائی دے گی, کینہ کپٹ کا خاتمہ ہو جائے گا, زہریلے جانور کا زہر باقی نہیں رہے گا, زمین تمام اپنی خیرات و برکات کو اگل دے گی, درندہ اپنی درندگی کو چھوڑ دے گا. چنانچہ ایک حدیث جسے حضرت نواس ابن سمعان رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت کیا ہے اور وہ حدیث صحیح مسلم شریف کے اندر ایک لمبی حدیث ہے, اس کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یاجوج اور ماجوج کے خاتمے کے بعد اللہ تبارک و تعالی اس زمین کے اوپر بارش نازل فرمائے گا, بارش نازل فرمائے گا. اس بارش کا یہ اثر ہوگا کہ روئے زمین کی کوئی بھی جگہ ایسی نہیں ہوگی جہاں پر اس بارش کے قطرات نہ پہنچیں, حتیٰ کہ لوگوں کے گھروں کے اندر بھی اس بارش کا پانی داخل ہوگا. جس طریقے سے آج بسا اوقات ہوتا ہے کہ بارش اتنی تیز ہوتی ہے, سیلاب اتنا تیز آتا ہے کہ لوگوں کے گھروں میں داخل ہوتا ہے, لیکن یہ سیلاب تو ایسا ہوتا ہے جس سے لوگوں کا نقصان ہوتا ہے اور زمین کا ایک حصہ متاثر ہوتا ہے, لیکن وہ بارش جو نازل ہوگی اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے زمین کا کوئی بھی حصہ ایسا نہیں ہوگا جو اس سے متاثر ہوئے بغیر رہ جائے. اور دوسری خوبی اس بارش کی یہ ہوگی کہ وہ بارش لوگوں کے لیے نقصان دہ اور ضرر رساں نہیں ہوگی, بلکہ اس بارش کا مقصد یہ ہوگا کہ یہ روئے زمین جس کے اوپر کفر و شرک اور ہر قسم کے فساد کی غلیظگی پھیلی ہوئی ہے, اس روئے زمین کو اس پانی سے اللہ تبارک و تعالی دھو دے تو اس روئے زمین سے, اس بارش سے روئے زمین کا کوئی حصہ باقی نہیں رہے گا الا یہ کہ اللہ تبارک و تعالی اسے دھول دے گا, حتی یترکھا کالزرفہ, یہاں تک کہ حدیث شریف کے الفاظ ہے کہ اللہ تعالی اسے صاف شفاف شیشے کے طریقے سے چھوڑ دے گا. پھر زمین کو حکم ہوگا انبتی ثمرات کی وردی برکت کی, تو اپنے پھلوں کو اگا, تیرے اوپر سے جو درخت ہیں, تیرے اوپر جو یہ سبزے دار پایا جا رہا ہے, ان سے جو پھل پیدا ہوتے ہیں ان پھلوں کو تو آزادہ کر دے اور تیری اندر جو برکت اللہ تبارک نے رکھی ہے اس برکت کو تو واپس کر دے. فَيَوْمَئِذٍ تَأْكُلُ, اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ اس دن اللہ تبارک و تعالی اتنی برکت عطا فرمائے گا کہ ایک انار سے ایک بڑی جماعت, صرف ایک خاندان نہیں بلکہ لوگوں کی ایک بڑی جماعت آسودہ ہو جائے گی, اور انار کے پھل کا چھلکا اتنا بڑا ہوگا کہ اس کے سائے میں لوگ بیٹھ کر کے سایہ حاصل کریں گے. وَيُبَارَكُ فِي الرِّسْلِ, اللہ تبارک و تعالیٰ دودھان اونٹ کے دودھ میں برکت عطا فرمائے گا, یہاں تک کہ ایک اونٹنی لوگوں کی ایک جماعت جو 100-200 یا اس سے زیادہ لوگوں پر ہو ان کے لیے بھی کافی ہو جائے گی, اور ایک گائے کا دودھ ایک خاندان کے لیے کافی ہو جائے گا, اور ایک بکری کا دودھ ایک گھر کے لیے کافی ہو جائے گا. تو اتنی برکت اللہ تبارک و تعالی حضرت عیسیٰ ابن مریم کے زمانے میں نازل فرمائے گا. تو حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ہر قسم کی برکت ہوگی, اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا طوبی لعیش بعد المسیح, مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد کی زندگی کتنی پیاری زندگی ہے, ان کے نزول کے بعد کی زندگی کتنی اچھی زندگی ہے. اللہ تبارک و تعالی آسمان کو حکم دے گا کہ آسمان بارش نازل فرمائے, اور زمین کو حکم دے گا کہ اپنے سبزے کو زمین اگا دے, حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر کسی دانے کو ایک پتھر کے اوپر ڈال دیا جائے,
इस मेज के ऊपर भी कोई आदमी दाना डाल दे तो वो दाना भी उगेगा और फल देगा, और उस जमाने में लोगों के दरमियान ना कीना कपट होगा ना बुग्ज़ो हसद होगा, यहां तक कि एक शख्स एक शेर के पास से गुजरेगा लेकिन शेर उसको नुकसान नहीं पहुंचाएगा, और एक सांप को अपने पैर तले रौंदेगा लेकिन सांप उसको नुकसान नहीं पहुंचाएगा। तो हज़रत मसीह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने की ज़िंदगी बड़ी बेहतर ज़िंदगी होगी, ये बरकत होगी हज़रत मसीह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने की। आज की मजलिस का, इस वक्त की मजलिस का अब वक्त ख़त्म हुआ, हम अपनी बात यहीं पर ख़त्म करते हुए अगली मजलिस में आपसे इसी से मुतालिक एक नया उनवान लेकर के हाजिर होते हैं। तब तक के लिए आपसे हम रुख्सत चाहते हैं और आपसे इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह तबारक व ताला हमारी आपकी इस मजलिस को कायम व दायम रखे। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुक व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।